ماں کشمیر تو جنت ہے نا جنت میں ڈیرہ مراد جمالی رپورٹر ممتاز مقصی. ملک بھر کی طرح بھارتی جارجی کے خلاف اور مظلوم کشمیری مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کمشنر نصیر آباد اور ڈپٹی کمشنر نصیر آباد ظفرعلی بلوچ کی قیادت میں سینکڑوں افراد کی تعداد میں عظیم الشان ریلی نکالی گئی. ریلی میں بی اے پی کے رہنما میر عبدالغفور لیڈی، سابق چیئرمین میونسپل کمیٹی میر غلام نبی عمرانی، میر سنجر خان جمالی، سخی عبدالرؤف لیڈی، ڈاکٹر اسحاق بکٹی سمیت ضلع بھر کے افیسران، اساتذہ، خواتین، بچے، طلباء و طالبات، سوشل ورکر، مزدور، سماجی، سیاسی رہنماؤں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. ریلی کی شرکا نے کشمیری بھائیوں کے اپنے زبردست نعرے بازی بھی کی. دھول ٹی وی بلوچستان پر سنسنی خیز، دلچسپ، مزاحیہ، نئے غزل، سیاسی انٹرویوز، بلوچستان کے تاریخی مقامات اور سائل وسائل پر ڈاکومنٹری دیکھنے کے لیے ہمارا چینل یوٹیوب پر ضرور سبسکرائب کریں. اور ہاں، ویڈیو دیکھنے سے پہلے سیٹ میں گھنٹی کے نشان پر ضرور انگوٹھا لگائیں.